अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ हमारी जो मौजूदा गवर्नमेंट है, जो चोरों का टोला आया हुआ है, वो लालच दे रहा है कि बैरून मुल्क जो पाकिस्तानी है $1 लाख लेके आए, उनसे पूछा नहीं जाएगा। वहां से जो हमारे पास इतला है, किसी का अकाउंट ब्लॉक किया जा रहा है, किसी का प्लाट है उस पर कब्जा किया जाता है। एक साहब है, वो बेचारे वहां पे बहुत ही परेशान है। 1 करोड़ रुपया उन्होंने खर्च किया और ये वीडियो आपको थोड़ी सी दिखा देते हैं ताकि आपको पता चल जाए। जी। खड़ा हूँ और मुझे ये अलॉटमेंट लेटर दिया गया। ये अलॉटमेंट लेटर दिया गया कि आप जाएं। मैं 1 करोड़ रुपए दे चुका हूँ। अलीम खान की ये सोसाइटी है, पार्क व्यू। नाज़रीन, मसला ये है, अभी एक और वीडियो भी इनकी मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाऊं, जहाँ पे ये शोर डाल रहे हैं और सिक्योरिटी के वो जो हरामखोर उधर खड़े हैं, जिनको ऑर्डर ऊपर से मिला है बड़े हरामखोर की तरफ से, कि वो भी आप पीछे देखे, ये बेचारे शोर भी डाल रहे हैं। ये आप देख रहे हैं और कोई इसकी बात नहीं बंदे की सुनेगा, ये मैं आपको गारंटी दे, मैं लिख के दे देता हूँ। कोई इसकी बात, ये अकेला बंदा नहीं। कुछ अर्सा पहले सोशल मीडिया पे मैंने भी वो वीडियो की दफा देखी थी। एक फैमिली थी, वो बेचारे रोजाना आ जाते थे, उनके प्लाटों पे भी कोई कब्जा हुआ था, बाद में नजर नहीं आया, पता नहीं रास्ते से हटा दिया उनको, क्योंकि दोबारा देखा नहीं गया उनको। होता ये है कि ये जो हरामखोर गवर्नमेंट है, या अलीम खान है, जहांगीर तरीन है, ये चीनी चोर माफिया, ये जो राना सनाउल्लाह है, ये जितने लोग हैं एक माफिया है। शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम, जरदारी, इन सब ने तरीका वारदात ये ढूंढा हुआ है कि जो तारकीन वतन है उनके पैसों के साथ हम याशी करेंगे। रोशन डिजिटल अकाउंट जो खोले थे वो भी उड़ गए हुए, मैं आपको बता दूं। एक और भी वीडियो हमारे पास है, मैं क्या दिखाऊं। वो बंदा कह रहा है जी मैंने कोई प्रोग्राम किए हैं, मेरा बैंक अकाउंट बंद कर दिया फॉरेन करेंसी में। और जिस तरह ये चंद लोग आपको मैं बता रहा हूँ, बेशुमार दुनिया जिनके प्लाटों पे कब्जा हुआ है, जिनके पैसे ब्लॉक कर दिए गए हैं, और ऊपर से ये जो तारकीन वतन है उनको ये लालच दिया जा रहा है कि आप जनाब पैसे लेके आए। ये जो हरामखोर हैं इन पे इतमाद नहीं आपने करना। आप ले जाएं पैसे पाकिस्तान में, मैं नहीं रोकूंगा किसी को भी, मगर वो आपके पैसे समझे कि आपको कोई पैसा वापस नहीं मिलना। इन्होंने तरीका वादा ढूंढा हुआ है, कोई ना कोई तरीका ढूंढते हैं, उसके जरिए इनको लालच देंगे और लालच में आके इंसान मरता है। और $1 लाख वो ही लेके जाएगा जिसके पास गैर कानूनी होगा, जिसके पास ठीक पैसे होंगे वो यूरोप में रखेगा। ऐसे लोग होंगे जिन्होंने यहाँ बैंक फ्रॉड किए होंगे। पिछले दिनों दुबई से भी मुझे इतला मिली, पाकिस्तानियों का काफी नाम रोशन हो रहा वहां पे, वो भी बैंक फ्रॉड करते हैं। और यहाँ यूरोप में भी इस तरह के केस मेरी नजर में है, मुझे पता है। और जब ये फ्रॉड करके पैसे फिर कहते ठिकाने लगाने, फिर हमारी पाकिस्तान की, क्योंकि गवर्नमेंट भी फ्रॉडी है, उन फ्रॉडियों को भी पता कि ये भी फ्रॉडी है, इनके पैसे अब कैसे हमने खींचने। जैसे वो कहते नहीं कि चोरों को पै गए मोर, इसी तरह ये चल रहा है कि कभी मोर पड़ जाते हैं, कभी चोर पड़ जाते हैं, कभी डाकू होते हैं जो छीन लेते। जिस तरह इसका प्लाट का पता ही नहीं है ही नहीं, और ये बेचारा वहां पे अब परेशान फिर रहा। अब किसके पास जाएगा मुझे बताइए। चले, कोई इसकी मदद नहीं करेगा, कोई वकील नहीं करेगा, कोई जलील नहीं करेगा, कोई खबीस नहीं करेगा, कोई इस बंदे की मदद नहीं करेगा। ये सोशल मीडिया पे शोर डालता रहेगा, फिर ये अल्लाह ताला इसको सेध दे, वापस आ जाए जहां से गया हुआ है और वहां आके दोबारा अपनी मेहनत शुरू करे। ये कोई पहला बंदा नहीं है, इस तरह के बेशुमार लोग आपको मिलेंगे। गुल्लू भट्ट प्रोग्राम, और जिन्होंने मुल्क पे कब्जा कर लिया जबरदस्ती, जिनके पास आपके सामने सिंध में देख लें, ये कराची, जिनके पास सीटें कम थी, उन्होंने उन लोगों को उठा दिया, उन लोगों को गायब कर दिया और फिर कब्जा कर लिया कराची पे। इधर पार्लियामेंट में इमरान खान के पास ज्यादा सीटें थी, यहाँ सारे हरामखोर इकट्ठे होके इन्होंने कब्जा कर लिया। हमारे तो पेंशन पे बंदा चला जाए तो वो जो सबसे बड़ा इदारा उस पर कब्जा कर लेता है। आप वहां पे किस तरह अपने $1 लाख जाके जमा कराएं और बाद में आप उनसे पूछे तो वो आपको दे देंगे। कभी इन्होंने कुछ चेंज किया होता है, कभी कोई आगे अंगूठा लगाए,
کبھی یہ کہہ دیتے کوئی کچھ کرے، اس نے رابطہ نہیں کیا، اس نے اکاؤنٹ چلایا نہیں، اس کا اکاؤنٹ فریز کر دیا، بینک سے پیسے نکالنے ہیں، 1,00,000 روپے پہ 600 روپیہ ٹیکس دیو۔ وہ خدا کے بندو، اس طرح ملک چلے گا؟ لوگوں کے پیسوں پہ ڈاکہ ڈال کے اب قرضہ کوئی نہیں دے رہا، تو جناب اگر اتنا ہی آپ کو فکر ہے، IMF قرضہ نہیں دے رہا تو اپنے ہی پیسے لے آؤ، اور IMF بھی ان کو کہے کہ جناب حرام خور کی لادو، جتنے لوگ بھی ہیں، آپ کی جو دولت باہر پڑی ہوئی وہ کیوں نہیں لاتے آپ؟ ایک سوال پوچھ سکتے ہیں نا وہ ان کے اوپر شرط رکھے کہ یہ ساری دولت آپ ہمارے حوالے کرے سب سے پہلے، پھر ہم آپ کو قرضہ دیں گے۔ میں دیکھتا ہوں کہ ایک بندہ بھی ان میں سے ایسا ہوگا جو اپنے پیسے ان کو دے گا؟ کبھی بھی نہیں یہ دے گا۔ چلو گارنٹی کے طور پہ یہ کہہ دے کہ ہمارے پاس پیسے رکھ دو آپ، کوئی رکھے گا؟ نہیں رکھے گا۔ یہ آپ کے پیسے آپ کو دے رہے ہیں چکر، یہ آپ کے پیسے وہ ہڑپ کرنے کے چکر میں ہے۔ اب یہ بندہ ایک پلاٹ گیا، اب 1 کروڑ روپیہ گیا، علیم خان آگے وہ میں جی صدر بن گیا ہوں نئی پارٹی کا، میں فلاں بن گیا ہوں، جہانگیر ترین، وہ ایک اور بھی ہے جو بیریا ٹاؤن کا ہے۔ یہ سب چوروں کا ٹولہ ہے۔ وہ بیریا ٹاؤن والے نے تو آپ کے سامنے یہاں کہا تھا کہ پاکستان میں پیسے دو گے تو کام ہوگا، ورنہ آپ کا کام نہیں ہوگا۔ یہ پیچھے آپ اس کا ریکارڈ نکال لیں، کسی ٹی وی چینل پہ وہ پروگرام میں دے رہا تھا کہ آپ کاروبار کرنا پاکستان میں تو کس طرح کرنا۔ زرداری کا کسی کو نہیں پتا، یہ تو بم لوگوں کے ساتھ مان دیتا تھا کہ یہ دستخط کرو ورنہ تمہیں اڑا دیں گے، بندے اٹھا لیتے۔ یہ جتنے بلاول لاہور سے یہ جو بھی آپ کے جاتی عمرہ، ماتی عمرہ، حرامی عمرہ، کیا کیا وہاں پہ بنا ہوا ہے، یہ سب چوروں کے یہ اسی طرح لوٹ مار کے پیسے سے بنا ہوا ہے۔ آپ کیا سمجھتے کہ انہوں نے یہ زمینیں خریدی ہوئی ہے؟ مجھے دیکھنے جا کے پتہ کر لے۔ پاکستان تو ایسا ملک ہے جہاں کے سرکاری افیسر گندا نالا جو ہوتا ہے اس کے اوپر ہی جگہ بیچ دیتے ہیں، وہ جگہ بگی لوگوں نے مکان بنا دیے پھر گرا دیے۔ ہم تو ایسے کے لوگ ہیں کہ وہ جگہ بیچ کے پھر قبضہ کرنے چلے جاتے ہیں۔ تو جناب جو تارکین وطن باہر بیٹھے ہوئے، جب تک اچھا مجھے بتائیے کہ جس بندے پہ آپ کو اعتماد نہ ہو اس کو پاس آپ پیسے رکھواتے ہیں؟ آپ اس پہ اعتماد کرتے ہیں؟ نواز شریف نے ایک دفعہ ڈالر کا، یورو کا، اس وقت مارک ہوتے تھے جرمن مارک، وہ اکاؤنٹ کھولے تھے، بعد میں بھی وہ اکاؤنٹ فریز ہو گئے، بعد میں وہ میرے ہاتھ پیسے دیے تھے منتے ترلے کر کے، کچھ مینیجر کو کھلانے پڑتے تھے، بینکوں کے مینیجر کو، میرے ساتھ خود ہوا تھا اس وقت، پرانی بات ہے۔ تو جناب یہ بیچارہ اس پر افسوس کر سکتے ہیں جو لوگ یہاں پہ بیٹھ کے سوچتے ہیں کہ پاکستان میں کسی پہ اعتماد، عام پبلک پہ بھی اعتماد نہیں آپ کر سکتے۔ سب سے بڑے فراڈی وہ بھی ہے، وہ بھی ایک نمبر طریقے سے زندگی گزار ہی نہیں سکتے، انہوں نے سیکھا ہی نہیں کہ ایک نمبر ان کو پتہ ہی نہیں انہوں نے سیکھنا کیا تھا، ان کو پتہ ہی 2 نمبر طریقہ۔ پلاٹ تو بڑی دور کی بات ہے، سوشل میڈیا پہ ویڈیو دیکھیں، وہ پھل لینے جاتے ہیں، نیچے گندا پھل رکھا تھا چینج کر دیتے، یعنی کہ وہاں پہ یہاں پہ بھی حرام خور۔ اگلے دن یہاں ایک جگہ گیا مینگو لینے، وہ پیٹی چینج کر دی اس نے، خراب مجھے دے دی، وہ گھر آ کے میں دیکھا تو خراب۔ جہاں بھی ہوں گے ایشین کام ڈال دیں گے وہ، آپ بے فکر ہے۔ یہ انگلینڈ میں بھی بڑے بڑے کام ڈالتے ہیں یہ لوگ آئے دن، مجھے تو پتہ ہے ان چیزوں کا، جرمنی میں بھی ڈالتے ہیں، ایسے ایسے کام ڈالتے ہیں۔ ٹھیک ہے دوسرے لوگ بھی ڈالتے ہیں، مگر ہمارا تو تعلق ایشین سے زیادہ ہے کہ ہمارے ایشین ایسے کیوں کرتے ہیں۔ جو وہ کہہ رہا تھا زرداری کہ ہم یورپ سے بات کریں گے بزنس کی، پھر یورپ کو آپ کی کرتوتوں کا پتہ ہے حرام خور ہو، آپ کے ساتھ یورپ میں کون بزنس کرے؟ یہ لالچ دیں گے اب آپ کو بے شمار طریقے کے ساتھ، بڑے بڑے لالچ دیں گے آپ کے پیسے کھینچنے کے لیے، اور پھر لالچ میں آ کے آپ نے ان کے ہاتھوں مرنا ہے۔ جس طرح یہ اب بیچارہ باہر پھر رہا ہے نا سڑک کنارے، کبھی ادھر کبھی ادھر جا رہا ہے اور شور ڈال رہا ہے، یہ حالت آپ کی ہونی بینکوں کے سامنے جا۔ آپ کو یاد ہوگا ایک دو فنانس سے کھل گئی تھی، لوگوں کے پیسے ہڑپ ہو گئے، بعد میں وہ جو بڑے بڑے ان کی سیفیں تھی باہر رول رہی تھی سڑکوں کے اوپر۔ یہ آج کے واردات یہ نہیں ہے، یہ شروع سے واردات ڈال رہے ہیں، اور جو وہ واردات ڈال کے آتے ہیں پھر یہاں پہ وہ بڑی پکنک مناتے ہیں، کیونکہ ان کو پتا حرام کے پیسے آئے ہوئے، ان کے کون سے باپ کے پیسے جو ان کے پاس آتے ہیں۔
تو میں اپنے تارکین وطن جتنے بھی لوگ ہیں، ہمارا کام ہوتا ہے پروگرام میں سچ بولنا، اور سچ آپ کو بتا دیا اور ثبوت کے ساتھ بتایا، وہ بھی میرے پاس ویڈیو موجود ہے، جس میں بندہ کہہ رہے میرے اکاؤنٹ بلاک کر دیا، یہ بھی میں اگر کسی کو چاہیے مل جائے گی، مگر کیا کیا بھیجے لوگ، یہ آپ تو لوگ آپ کے پاکستان میں تو فارغ بیٹھے، ہمیں ساری ویڈیو بھیج دو، سمجھتے ہم بھی فارغ ہیں، سارا دن یہی کام ہے، یہی ان کے ذہن میں ہوتا ہے کہ سارا دن بس ہمارے اوپر یہ وقف کر دے، خدا کے بندوں وہاں فارغ ٹائم ہے، یہاں نہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔